अपना हाउस एंड ऑर्डर कीजिए, और वो हुकूमतें बनाते और गिराते थे। बोलना तो मुझे कल था, और चीज़ें भी बहुत चैलेंजेस, बहुत सी चीज़ें थीं जो करनी थी, लेकिन कोई इमरजेंसी है तो आई हैव टू रश बैक। तो मैंने रिक्वेस्ट की कि मैं सिर्फ आई हूँ तो कुछ ना कुछ बोल जाऊँ। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अचकज़ई साहब की कि जो ख़ास तौर पे कराची आए और उन्होंने मुझे दावत दी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान। ये कि मैं नहीं समझती कि इससे कोई भी इनकार कर सकता था, बल्कि आज हॉल की हालत देख के मुझे ये है कि उस आइन के लिए तो जिसकी ज़रूरत ऊपर से लेके हर इदारे से लेके, क्योंकि हर इदारा भी ताकत इसी आइन से लेता है। मैं अपने हकूक या राह चलते हमारे हर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी के अगर उसके हकूक हैं तो वो यहाँ से मिलते हैं। तो ये टॉपिक ऐसा था कि मैंने कहा कि मैं ज़रूर आऊँगी। मैंने सहाफ़त की दुनिया में आँख खोली। पहला रीजनल न्यूज़पेपर मेरे वालिद निकालते थे, और मेरे फैमिली के बहुत से मीडिया हाउसेस, ग्रुप्स हैं। मेरी शादी हुई एक सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस ज़फ़र हुसैन मिर्ज़ा, क्योंकि यहाँ वकला बरादरी बैठी है तो वो अच्छी तरह उनको जानते हैं, पहचानते हैं कि बहुत करीब से उस इंसाफ को और कोर्टों को भी देखने का मौका मिला। और सियासी मुर्शिद कहूं या ये कहूं कि सियासत में पहला कदम मुझे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, जिस पार्टी ने आइन दिया था इस मुल्क को और जिसको उठा के बार बार उस पार्टी का ये कहती थी कि हम आइन देने वाले हैं, उसमें मैंने सियासत में पहला कदम रखा। और 5 दफा मुश्किल तरीन हालात में जनरल इलेक्शन करके 1997 में इसी तरह एक पार्टी को 2/3 मेजॉरिटी दे दी गई, और हम श्रिंक होके 17 मेंबर उस पाल ऐवान में बैठे थे जहां सिर्फ 3 खवातीन थीं, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा और मैं। और क्योंकि फिर एग्जाइल में चली गई बीबी, और उनके साथ मोहतरमा वो आंटी नुसरत भुट्टो भी चली गई, तो बहरहाल मैं एक अकेली, और मैं जो कुछ वहाँ पे मेरा किरदार है या ऐवान में मेरा जो किरदार रहा वो आप सबसे छुपावा नहीं है, मुझे कुछ उसके हवाले से बोलने की ज़रूरत नहीं है। एज अ स्पीकर जो मेरा रोल रहा, मैंने वाकई, क्योंकि बहुत से दानिश्वरों को यहाँ सुना, मैंने पूरी कोशिश की कि मैं उस इदारे को एक इदारा बना के जाऊं, और जिसके लिए उस दौर का अगर आप उठा के देखें तो जितना अपोजिशन को मौका मिला उस दौर में बात करने का, और 18वीं तरमीम का आना, कि मुझसे तो मेरी पार्टी नाराज हो जाती थी कि आप इतना टाइम अपोजिशन को देते हैं। मुझे बहुत खुशी होती अगर आज मुझे एतजाज साहब भी यहाँ नजर आते, रजा रब्बानी साहब भी नजर आते, वो सब चैंपियंस ऑफ डेमोक्रेसी के जो हैं, और मैं उनको मानती हूं, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा। और यकीन मानिए कि बीवी से, अगर मजहब मेरा इस्लाम है और मजहब को जिस तरह हम प्रैक्टिस करते हैं, तो उसके बाद अगर कोई मुझे सेक्रेट चीज नजर आती थी तो वो कॉन्स्टिट्यूशन की किताब थी। तो जिसने मुझे वो सिखाया, उस रास्ते पे चलना सिखाया कि जमहूरियत जमहूरियत
آئین کا تحفظ، جس کی لیے میں نے 5 دفعہ وہ جو اوتھ اٹھائی، اصل میں تو یہاں پہ آج حکومتی ارکانوں کو بھی ہونا چاہیے تھا کہ اوتھ تو وہ بھی اٹھائے بیٹھے ہیں آئین کے تحفظ کا. تو یہ تو تحفظ کے لیے اگر کوئی کانفرنس ہو رہی ہے تو اس میں یہ نہیں ہے کہ صرف اپوزیشن پارٹیز آئیں یا صرف وہ وکلاء آئیں. اس آئین کو ہمیشہ سے تھریٹ تھا، ہے اور رہے گا. اور آج ہم جتنے مسائل کی بات کرتے ہیں وہ اس مسائل کا حل اسی آئین میں موجود ہے. تو میں جب اس سیکرٹ آئین کو فالو کر رہی تھی تو جن لوگوں نے جو دینے والے تھے انہوں نے ہی اپنا ایمان بدل ڈالا. اس پارٹی نے اپنا ایمان بدل ڈالا اور آج ایسے قوانین اور ایسی امینڈمنٹس لائی جا رہی ہیں جو کہ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہیں. 1973 کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہیں. میں آرٹیکل 3 کی بھی بات ہوئی، میں 3, 4, 8, 9, 10, 10A, 11 مطلب میں بولتی چلی جاؤں. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19A، میں کس آرٹیکل کی بات کروں؟ آپ پورا کا پورا آئین لپیٹ کے اور دفن کر دیا گیا ہے. دیکھیے یہ سوشل کانٹریکٹ ہے کسی ریاست اور عوام کے بیچ میں، اور کہیں اگر آئین نہ ہو، اور شاید یہی ہے جو آج ہمارے سارے فیڈریٹنگ یونٹس کو جوڑے بیٹھی ہے. میں یقین دلاتی ہوں یہاں حل کی بات ہو رہی ہے. دیکھیے بچپن سے ہم بھی یہ کوٹ سنتے رہے کہ چرچل نے کہا تھا کہ ملک تباہ ہو جائے لیکن اگر کوٹیں انصاف دے رہی ہیں تو آپ کا ملک تباہ نہیں ہوگا. تو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آ گئی، اور اس جمہوری پارٹیوں نے جو اس سٹرگل سے گزری ہیں، جو ہر اس کہتے رہی ہوں کہ مجھے تو سکھایا ان لوگوں نے تھا، اور آج آپ دیکھیے کہ 26 کانسٹیٹیوشنل میں آج کسی کو جوڈیشری میں اگر آپ نے جوڈیشل ریفارمز کرنے تھے تو آپ نے لوور جوڈیشری سے شروع کرنا تھا. آپ کو ڈسٹرکٹ اور سیشن، خدارا میں آپ سے کہتی ہوں، اور میری نظر میں سب سے زیادہ پاورفل اگر کوئی ادارہ اس ملک میں ہے، یہ آپ کا مائک، اگر اس ملک میں کوئی سب سے زیادہ طاقتور میری نظر میں تھا وہ تھی میڈیا. They were the king makers. ان کے پاس وہ آزادی تھی اور وہ حکومتیں بناتے اور گراتے تھے. اور جب یہ ساری چیزیں ہو رہی تھیں، اور میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ میڈیا نے سندھ کو تو بالکل ہی بھلا دیا تھا. یہ تو میں شکریہ ادا کرتی ہوں، اچکزئی صاحب آئے اور ان کے ساتھ پی ٹی آئی کے بھی ڈیلیگیشن آیا کہ سندھ کی طرف فوکس لائے. ورنہ جہاں پہ آج ہم سے پانی بھی، پہلے بھی پانی نہیں تھا، لیکن کہاں گئی سی سی آئی؟ ہمیں بار بار میڈیا یہ کہتی تھی، میں جب سپیکر تھی اور جب اس کے بعد میں آئی پی سی کے منسٹر بنی، میں نے وہاں بھی آتے ہی پہلے پرماننٹ سیکریٹریٹ دیا سی سی آئی کو، جو کہ کانسٹیٹیوشن میں وعدہ ہے. وہ ادارہ تھا 18ویں ترمیم کے بعد کہ سی سی آئی میں یہ فیصلے ہونے چاہیے تھے. بیٹا یہ مائک آن ہوگا کہ نہیں؟ آرٹیکل 154 آپ کو 90 دن میں بلانی ہے سی سی آئی. کیا اس آرٹیکل کی پاسداری ہو رہی ہے؟
155 کہ پانی کے ایشو تو آپ نے سی سی آئی میں لے کے جانے تھے, آپ نے وہ بھی نہیں کیا. اور آپ کہتے ہیں کہ میں ایک ادارے کو الزام دوں. میں آج ان اداروں کو جو ان کے پیچھے ان کی آڑ میں لیتے ہوئے, کیونکہ یہاں پہ کسی نے بات کی کہ اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کیجئے, تو میڈیا سے بھی میں کہتی ہوں آپ کا بھی اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر